बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हम आज एक बार फिर आपके साथ डॉक्टर सलीम राव साहब के साथ उनके चैनल पर आ रहे हैं। इस वक्त डॉक्टर साहब को हमने तकलीफ दी है कि जी वो फिर दोबारा ज़राअत और महकमा जंगलात के बारे में कुछ बताएं। दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक जो हैं वो फ़नी तौर पे रिसर्च के तौर पे और इसके अलावा जो उन्होंने मशीनरी बना ली हुई है उस हिसाब से वो हमसे 100 साल आगे जा चुके हैं, जबकि हम हर चीज़ मैनुअली कर रहे हैं। ज़राअत में तो थोड़ी बहुत हम मशीनरी इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन जंगलात में तो अभी भी बिल्कुल जो मशीनरी इस्तेमाल नहीं हो रही है। बाहर के मुल्कों में तो हर चीज़ जो है मैकेनाइज है, हर चीज़ वहाँ पे ये की जाती है। मैं हॉलैंड में गया था, वहाँ मैंने देखा कि जी जो ज़मीन पे वो गंदम वो जो 80 से 100 मन फी एकड़ ले रहे हैं, जबकि हम फिर भी अभी भी इधर 25 30 35 40 पर अड़े हुए हैं। इससे ज़्यादा हम यानी कि हमारी कास्ट नहीं है, हमारी रिसर्च जो है वो उस क्वालिटी की नहीं है कि जिससे हमें नए नए फसलात मालूम हो, नई ब्रीड सामने आए जिससे हमें ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार हासिल कर सकें। इस सिलसिला में हम अभी डॉक्टर साहब से पूछते हैं, क्योंकि इन्होंने अपना मंशूर कराया है, उसमें महकमा जंगलात और एग्रीकल्चर के बारे में तफसीलन जिक्र है। इसमें उन्होंने कहा है कि जी हर जो जिम्मेदार है उसको अपनी ज़मीनों पर दरख्त लगाना लाजमी होंगे, जिसमें फलदार पौधे भी होंगे। इसके अलावा जो सड़कात खाली पड़ी हैं उन पे भी दरख्त लगाना ज़रूरी होंगे। इसके अलावा और बहुत सारी जो महकमा काफ़ी ज़मीनें खाली पड़ी हैं। इसके अलावा रेंज मैनेजमेंट की ज़मीनें खाली पड़ी हैं सर, सैकड़ों साल से, वहाँ से हमें कुछ नहीं हासिल हो रहा, यानी वो ज़मीन बेकार जा रही है। इस सिलसिले में वो क्या इक़दाम करना चाहेंगे, हम उनसे पूछते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। तो जहाँ तक जिक्र किया आपने कि हमारी जगह खाली पड़ी हैं और उनको इस्तेमाल में लाया जाए, तो हमारे यहाँ ऐसी पॉलिसियाँ हैं नहीं कि जो हमारी चीज़ें ज़ाये जा रही हैं उनको किसी तरह अवेल कर लिया जाए। अब जैसे हमारे चोलिस्तान के इलाके हैं या कोई और डेजर्ट इलाके हैं, या आपने सड़कों के किनारे ज़मीनों का जिक्र किया, रेलवे लाइन चक प्लांटेशनें खाली पड़ी जी, तो ये आपके रेलवे लाइन के साथ ज़मीनें हैं रेलवे की, खाली पड़ी हैं। तो इन ज़मीनों को, और वो ज़मीनें ऐसी हैं कि वहाँ पे पानी भी आराम से, अच्छा पानी ट्यूबवेल के ज़रिए निकल सकता है और इस्तेमाल हो सकता है। तो चोलिस्तान में तो खैर वहाँ मसला है पानी का। तो असल चीज़ है प्लानिंग करना, यूटिलाइजेशन, इंटरेस्ट लेना। वेयर देयर इज विल देयर इज वे। तो हमारी नीयत ना हो तो फिर कोई काम नहीं होता। हमारा प्लान ये है कि सड़कों के किनारे, रेलवे लाइंस के किनारे जो ज़मीनें खाली पड़ी हैं उनको ठेके पे दे दिया जाए। और बाज़ जगहों पे अभी भी कुछ इलाकों में दिए हुए हैं, हाईवे ने भी और रेलवे ने भी। तो उससे वो लोग उस ज़मीन को काश्त करते हैं, पानी का इंतज़ाम वो खुद करते हैं, उसका हमवार खुद करते हैं, सारा कुछ करके, और वो जो भी मुनासिब उनके तय पाते हैं ठेका वो करते हैं। तो अगर उसमें जंगलात के हवाले से हमारा प्लान यही है कि शामिल किया जाए कि सड़कों के किनारे वो मुकर्रर फासले पे दरख्त लगाए जाएं और फलदार दरख्त लगाए जाएं। तो ये सड़कों के किनारे सफ़र करना एक एंजॉयमेंट बन जाएगा सफ़र करने वालों के लिए, और इतना फल ज़्यादा होगा कि जहाँ दिल किया साइड पे गाड़ी लगाई और बाग में गए, इतने दरख्त हों। और जो वहाँ का मालिक हो वो भी फ़ायदा उठाए कि ताज़ा फल तोड़ के दे और अपनी इनकम ले। अब उसमें फसलें भी साथ साथ और दरख्त भी साथ साथ। अब हुकूमत तय कर ले कि इतने साल का ठेका है, उसमें जो फसल होगी वो खाए, और जो दरख्त होंगे वो बाद में ठेके खत्म होने के बाद वो रह जाएंगे, वो गवर्नमेंट के हो जाएंगे। तो अगला ठेकेदार जो भी आएगा वो फिर उस हिसाब से ठेका भी बढ़ जाएगा। तो दरख्तों की हमारी कमी भी पूरी होगी, जंगलात की कमी पूरी होगी, फलों की कमी पूरी होगी, और वो लोग जो चाहते हैं कमाना वो कमा सकेंगे। काश्तकार लोग, उनको थोड़े थोड़े खित्ते बांट दिए जाएं कि इतने मील का टुकड़ा एक को दे दिया जाए, इतने मील एक को, वो अपना पानी का इंतजाम खुद करेंगे, और लोगों ने किए हुए हैं। असल चीज़ है प्लानिंग करना कि
کہ آپ کی سڑکوں کے کنارے خوبصورت درخت ہوں، باغات ہوں، تو سفر بھی جو کتنا انجوائمنٹ بن جائے. پھر ریلوے لائنوں کے ساتھ جو زمینیں پڑی ہیں بیکار پڑی ہیں وہ ٹھیکے پہ دے دی جائیں. ایک پلاننگ کے تحت ہم نے انشاءاللہ کام کرنا ہے اور فصلوں کو بھی بڑھانا ہے، جنگلات کو بھی بڑھانا ہے، پھلدار درختوں کو بڑھانا ہے اور لوگوں کو روزگار دینی ہے اور لوگوں کو اس کام پہ لگانا ہے. تو میرا تعلق کیونکہ کاشتکار گھرانے سے ہے تو میں نے بچپن میں کھیتوں میں کام کیا ہوا ہے اور پھلدار درخت بھی لگائے ہیں، فصلیں بھی اگائی ہیں. اور میں آپ کو یہ بات کہنے میں آر نہیں سمجھتا بلکہ اپنی نوجوان نسل کے لیے پیغام دوں گا. میں نے MBBS ڈاکٹر بننے کے بعد بھی اپنی زمین میں ہل چلایا ہے. اس وقت یہ ٹریکٹر وغیرہ بھی نہیں ہوتے تھے یا کم ہوتے تھے تو بیل والے ہل چلتے تھے. تو کام کرنے میں کوئی آر نہیں ہے. آج کل ہمارے نوجوان ایسے ہو گئے ہیں کہ وہ کچھ کلاسز پڑھنے کے بعد وہ آر سمجھتے ہیں کہ کسی کام کو ہاتھ لگائیں. وہ سمجھتے ہیں کہ بس افسر بن کے بیٹھیں گے. ایسا نہیں ہوتا. کوئی کام کرنا عیب نہیں ہے، ہاتھ پھیلانا عیب ہے. پوری قوم مقروض ہے، دنیا کے آگے ہم ہاتھ پھیلاتے ہیں، بھیک مانگتے ہیں، یہ عیب ہے. ہم کام کریں اور کام کو اپنے لیے عزت سمجھیں، آنر سمجھیں. کوئی بھی کام برا نہیں ہوتا، کوئی کام حقیر نہیں ہوتا. ہم اپنے گھروں میں اس حوالے سے میں یہ بات کروں گا کہ لوگ تو گھروں کی چھتوں پہ سبزیاں اگاتے ہیں اور اپنے لان میں اپنے گھر کے باہر دیوار کے ساتھ تھوڑی تھوڑی اگا کے سبزیاں اگا لیتے ہیں. آج کل کے بچے شوق ہی نہیں ہے کہ پودوں کو ہاتھ لگائیں. تو ان کو چاہیے کہ اپنے گھروں میں باغبانی کریں، سبزیاں اگائیں، پھل اگائیں. اس سے میں جو مزہ ہے، میں نے اپنے گھر کے اندر جو لان ہے اس میں بھی پھلدار درخت لگائے ہوئے ہیں، باہر بھی، اور میرے گھر کے سامنے پارک ہے، فیسنگ پارک ہے. تو میں نے وہ پورا پارک باغ بنایا ہوا ہے، اس میں ہر قسم کے پھلدار پودے لگائے ہوئے ہیں. تو جب میں ان میں پانی دیتا ہوں اور گوڈی تو خیر مالی کرتا ہے ان کے باقی حفاظت، اور ان کو دیکھ کے پھل ساری دنیا کھائے مگر ان پھلوں کو یا پودوں کو دیکھ کے جو خود کو خوشی ملتی ہے اس کا مطابق تو فروٹ بھی نہیں. یہ تو ٹھیک ہے، آپ نے صحیح کہا کہ سب کو یہ کام کرنا چاہیے کیونکہ اس وقت ہم ملکی سطح پر بات کر رہے ہیں. اس سلسلے ہمارے جو تحقیقی ادارے ہیں وہ بالکل فعال نہیں ہیں، وہ اپنے اس لیول کا کام نہیں کر رہے. اس سلسلے میں آپ کے کیا خیالات ہیں کہ جی آپ ان کو کیسے فعال اور بہتر بنائیں گے، ان کو کیا سہولیات دیں گے؟ کیونکہ زیادہ تر وہاں پہ سہولیات کا فقدان ہے اور وہاں پہ کوئی کام کرنا اور وہاں کوئی جانا پسند نہیں کرتا. دیکھیں ریسرچ جو ہے آگے بڑھنے کے لیے 100% لازمی ہے، بہت ہی ضروری ہے. اس کے بغیر تو آگے بڑھ نہیں سکتے. اب ہمارے ہاں ظلم کہہ لیں اس کو کہ ہماری فصل کپاس کی، میں جس علاقے سے ہوں بہاڑی کے علاقے میں کپاس کی فصل ہوتی ساری برباد ہو جاتی ہے، بیماریوں کی نظر ہو جاتی ہے. کیوں؟ پرانے بیج ہیں، کاشتکار بیچارے معلومات سے ناشنا ہیں، ان کو پتہ نہیں ہوتا. وہ بازار سے بیج لیتے ہیں، کاشت کرتے ہیں، سپرے بھی کرتے ہیں، کھاد بھی ڈالتے ہیں، پانی بھی، اور ٹھیکہ بھی زمین کا بھرتے ہیں. اس کے بعد فصلیں ہوتی نہیں، بیچارے برباد ہو جاتے ہیں. تو وجہ کیا ہے کہ بیج انہیں وہ میسر نہیں جو بیماریوں کا مقابلہ کر سکے. اگر ہمارے یہاں ریسرچ کا محکمہ فعال ہو تو ہر سال نئے بیج آئیں، اور جب نیا بیج آتا ہے تو اس میں قوت مدافعت ہوتی ہے، بیماری نہیں لگتی. 1-2 سال کے بعد پھر اس میں فنگس، وائرس، بیماریاں، تیلا شیلا لگنا شروع ہو جاتے ہیں. تو یہ ریسرچ بہت ہی ضروری ہے. نئے نئے بیج آنے چاہیے اور ان سے پھر بلکہ ہائیبرڈ کر کے تو ایسی پیداوار لی جاتی ہے کہ جو کپاس آپ کی پہلے چل رہی ہے 20-30 من ایکڑ کی، 50-60 من کپاس ایکڑ پہ چلی جاتی ہے. آپ کی گندم جو 30-40 من ایکڑ ہوتی ہے وہ آپ کی 100 من ایکڑ پہ چلی جاتی ہے. یہ سب کچھ ریسرچ سے ہوتا ہے. تو اس شعبے پہ خصوصی توجہ دی جائے گی انشاءاللہ. آپ نے بالکل صحیح فرمایا. ناظرین، ڈاکٹر صاحب نے بہت سیر حاصل گفتگو کی ہے. اللہ کرے عوام الناس جو 70 سال سے پس رہے ہیں مہنگائی میں اور دوسری پریشانیوں میں، ان کو نہ پینے کا صاف پانی ملتا ہے، نہ ہماری سانس لینے کے لیے صاف ہوا ہے، نہ ہمیں رہنے کے لیے لوگوں کو گھر مہیا ہیں.
اللہ کرے کہ نئی قیادت آئے اور اس ملک کو پریشانیوں اور مشکلات سے نکالے. بہت بہت شکریہ. پھر دوبارہ حاضر ہوں گے. السلام علیکم.